बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, और आज स्टूडियोज़ में एक ख़ास मेहमान भी हमारे पास मौजूद हैं। प्रोग्राम में गुफ्तगू के लिए, तज्ज़िये के लिए जनाब इसहाक़ खाक़बानी साहब सीनियर सियासतदान हैं, PTI के सीनियर रहनुमा रहे हैं और PTI को बड़ी क़ुर्बत से जाना जहांगीर तरीन ग्रुप के अहम और सीनियर रहनुमा भी करार पाते हैं। उनसे भी बात करेंगे, लेकिन सर-ए-दस्त शामी साहब, वज़ीर-ए-आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद के बाद अपोजिशन अब किस मिशन पर है और वज़ीर-ए-आज़म में से निमटने के लिए क्या हिकमत अमली इख्तियार कर रहे हैं, इससे प्रोग्राम का हम आगाज़ करेंगे। और फिर ये कि तरीन ग्रुप कैसे वजूद में आया, 22 साल जदोजहद हुई, फिर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बने और उसके बाद अब तहरीक अदम एतमाद आ गई, तो ये सफ़र इतनी तेज़ी से कैसे तय हुआ कि नौबत यहाँ तक पहुँची कि पार्टी के अंदर एक से ज़ायद ग्रुप बन गए। और फिर अलीम खान साहब की एंट्री हुई, उनका तो नाम किसने दिया वज़ीर आला के लिए, क्योंकि ना तो परवेज़ इलाही साहब उसके हक़ में है, ना तरीन ग्रुप उसके हक़ में है। तो ये अचंभे वाली मामला कैसे हुआ और तरीन ग्रुप ने क्या बड़े फ़ैसले अब तक किए हैं, क्या वो काफ़िले के साथ मिलकर तहरीक अदम एतमाद लाएंगे या नहीं, ये सारी कहानी इसहाक़ खाक़बानी साहब की ज़ुबानी। सर-ए-दस्त सर, ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब मेलसी जलसा सबके जहन में होगा, तो हम तो समझे कि शायद वो एक ही ट्रेलर था, लेकिन वो तो जारी है। अब उसकी किस्तों में उसकी फ़िल्म हमें देखने को मिल रही है। कराची में कारकुनों से वो मुखातिब हुए, तो अली ज़ैदी साहब मौजूद थे, उनका सिंध का मार्च था, उससे पहले मुत्तहिदा के लोगों से वो मिले, तो वहाँ उन्होंने क्या फ़रमाया अपोजिशन रहनुमाओं के बारे में, किन अज़ाइम का इजहार किया, पहले वो देखिए शामी साहब का तबसरा और फिर गुफ्तगू आगे। तो लफ्ज़ यूज़ किया कि आसिफ अली ज़रदारी साहब मेरा टारगेट है, मेरी बंदूक की नशिस्त पर है। गालिबन शिस्त कहना चाह रहे थे, जो जिससे देखा जाता है बंदूक होता है, निशाना बांधना जाता है। हाँ जी, तो मकसूद चपड़ासी वाले, जूते पॉलिश करने वाले शहबाज शरीफ और फजलू डीज़ल, ये तक उन्होंने कहा। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, रियासत मदीना के हमें ख्वाब दिखाते हैं, क्या किसी वज़ीर-ए-आज़म को या सरबराह ममलिकत को ऐसी अंदाज़े तख़ातुब ज़ेब देता है? क्या रियासत मदीना में दुश्मनों को ऐसे अलक़ाबा से याद किया जाता था? मेरा आपसे सवाल है, पहले समझना चाह रहा हूँ। नहीं, वज़ीर-ए-आज़म जो हैं, जब अगर उनकी ख्वाहिश पूरी हो गई, अपोजिशन अपने ट्रैप में आ गई और उसने तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी, तो फिर उनको तो खुश होना चाहिए, शाबाश देनी चाहिए उनको। अपोजिशन वालों को गुस्सा किस बात पर आ रहा है? हाँ, गुस्सा किस बात पर आ रहा है, बड़ा हम नुक्ता आपका। अपोजिशन अपने आप अपने दाम में अगर सयाद आ गया है तो फिर गुस्सा, और इमरान खान साहब की ख्वाहिश पूरी हो गई है, गुस्सा का है। तो गुस्सा किस बात का? अच्छा, हम तो इससे पहले ये समझे कि ये कोई आलमी साजिश है, जो वुज़रा ने हमें समझाने की कोशिश की। आज वज़ीर-ए-आज़म ने इस तासुर को ज़ाहिर कर दिया, ये कह के मैं तो दुआ करता था कि ये असल में बात ये तहरीक अदम एतमाद लेकर आएँ। वज़ीर-ए-आज़म बार बार ये कहते हैं, जब भी मौका होता है ना, वो हवाला देते हैं क्रिकेट का, और कि मैंने जी आज भी बता रहे थे 5 दिन की प्लानिंग करता है टेस्ट क्रिकेट में कप्तान, जो है कप्तान कैसे खेलता है, कैसे मौका देता है, कैसे अपने यानी खिलाड़ी भेजता है, किस ऑर्डर खिलाड़ी में भेजता है, एक पूरी हिकमत अमली बनाता है, बताते हैं। तो क्रिकेट का जो बार बार हवाला देते हैं, तो फिर उनको पता है कि अगर एक टीम हार जाती है तो दूसरी टीम उस पर हमला आवर नहीं होती। मैच का नतीजा मानना पड़ता है, मालूम होना पड़ता है, मैच का नतीजा मानना पड़ता है। अब ये है कि खान साहब जो हैं, उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश हो चुकी, कौमी असम्बली में वोटिंग होनी है, अगर उनकी पार्टी उनके साथ है, उनके इत्तेहादी इनके साथ हैं, तो फिर परेशानी किस बात की? और फिर जबकि फवाद चौधरी साहब आज ये कह रहे हैं कि 184 अरकान की हिमायत हासिल है और स्पीकर से गुजारिश है कि जल्द इजलास बुलाएं, तो स्पीकर कौन से, नून लीग के या पीपल्स पार्टी के? बिस्मिल्लाह करें, आपकी पार्टी से उन्हें कहिए ये फ़ौरन बुलाएं। खान साहब को चाहिए। देखिए, दुनिया में जहाँ भी तहरीक अदम एतमाद पेश होती है, पार्लिमानी निज़ाम जी होती है, पाकिस्तान में भी 2 दफ़ा हो चुकी, इंडिया में भी 3 दफ़ा हो चुकी और मंजूर हो चुकी, मगर कहीं इस तरीके की अल्फाज सुनने में नहीं आते आपको। तो मेरी खान साहब को गुजारिश होगी, वो क्या बादशाह ज़फ़र का शेर है ना, ज़फ़र आदमी उसको ना जानिएगा, चाहे हो कितना ही साहिब फ़हमो ज़का, साहिब फ़हमो ज़का, हाँ, जिसे तैश में याद खुदा ना रही, वाह वाह, जिसे ऐश में खौफ खुदा ना रहा। वाह, खूबसूरत, क्या मशवरा है। देखिए, आप जो इस कदर बरहम हैं और मोटे मोटे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, और आप फिर ये भी कह रहे हैं कि मैं आपको निपट लूँगा और मैं पता नहीं आपके साथ क्या करूँगा। जमहूरियत में किसी के साथ कुछ भी नहीं हो सकता, कायदा होता है, कानून है, अदालतें हैं, ये सारा निज़ाम जो है ना, वो रोकता है बार बार आपको। और जो अपोजिशन जो है के लीडर जो है, उनको
जेलों में डाला गया, मुकदमे बनाए गए, वो हफ्तों नहीं महीनों जेलों में रहे, लेकिन जो फिर अदालत जो है, अदालत से उनको रिलीफ मिली, जो अभी जमानतें मिली। शाम साहब, जो खान साहब अभी जो ऐलान कर रहे हैं, जो बंदूक के निशाने पर रख रहे हैं उन्हें, या उन्हें जेल में डालने की बात करें, ये बातें करके तो वो इक़्तिदार में आए थे कि ये मेरा मिशन होगा, तो फिर लोग ये नहीं पूछेंगे कि आपको 3.5-4 बरस क्या किया और जो आप दोबारा उसी डगर पे चल रहे हैं। आपको कुछ करना ही नहीं चाहिए ना, अब तो कानून के मुताबिक मामला होना चाहिए। आपके हाथ बंधे हुए हैं, नहीं हो सकता जो कुछ आप कह रहे हैं। आप ऐसा नहीं कर सकते, आप किसी को साथ जो चाहें सलूक करें, ऐसा नहीं हो सकता। फिर आज कराची गए थे मुत्तहिदा के यहाँ भी, तो वहाँ शाह महमूद कुरैशी साहब से मंसूब एक बयान सामने आया कि मुत्तहिदा ने वज़ीर-ए-आज़म की मुकम्मल तायीद और हिमायत का इजहार किया है, लेकिन आमिर खान साहब ने इस मुलाकात के ऊपर क्या लबकुशाई की, वो देखने से, सुनने से और समझने से ताल्लुक़ रखती है। देखिए, देखें, इस पूरी मुलाकात में एक लफ्ज़ भी अदम इत्मीनान के हवाले से बातचीत नहीं हुई, ना उन्होंने हमसे यकीन दहानी मांगी और ना हमने उनको कोई यकीन दहानी कराई है। हम जो भी फ़ैसला करेंगे वो अपने अवाम, अपने वोटर्स, अपने शहर के हवाले से जो बेहतर फ़ैसला होगा उसके मुताबिक फ़ैसला करेंगे। और यही नहीं बल्कि अब मुत्तहिदा का वफ़द जो है वो कल जरदारी साहब से मिल रहा है, नून लीग से भी वो राब्ते में हैं। कल हमने आपको इतला दी थी कि शुजात हुसैन साहब हज़रत मौलाना से मिले हैं, आज वो जरदारी साहब से भी मिले, और काफ लीग ने अपने तमाम अरकान को इस्लामाबाद भी बुला लिया है, और यहाँ पंजाब में माइनस पुजदार की गूंज उरूज पर है। ये है ताज़ा। जो चीमा साहब हैं, उनकी गुफ्तगू जो है वो भी एक बहुत वायरल हुई है। उन्होंने कहा अगर 10-15 लोग टूट गए, उनको वज़ीर-ए-आज़म से कहा कि अगर आपकी पार्टी में फूट पड़ जाएगी तो फिर हमें भी नए हालात में कुछ सोचना पड़ेगा। ये बात आ रही। देखें, आज सिंध में तो ये हुआ ना कि फैसल लौडा की जो सीट थी खाली नशस्त की, जो सेनेट की, उसका उस पर इलेक्शन था, तो उसमें पीटीआई ने अपना उम्मीदवार खड़ा किया था, लेकिन फिर उसके बाद वो उम्मीदवार एक किस्म का विड्रॉ कर लिया, अपनी पार्टी के लोगों से कहा वोट ना डालें। एमक्यूएम ने भी कहा वोट डालने से इनकार कर दिया, जीडीए ने भी वोट डालने से इनकार कर दिया, ताकि और पीपल्स पार्टी के निसार खोड़ो जो है वो मुंतखब हो गए। लेकिन इसके बावजूद जो 4 अरकान हैं पीटीआई के, उन्होंने वोट डाल दिया। 2 की इत्तला है, दीवान सचल हैं और एक और साहब है, उनकी इत्तला है। 4 कहा है पीपल्स पार्टी ने। अच्छा। अगर 2 भी हैं तो उन्होंने वायलेट कर दिया। अब ये भी एक बदखबरी है। और ये भी उस वक्त जब वज़ीर-ए-आज़म खुद कराची में। तो देखिए, मेरी वज़ीर-ए-आज़म को गुज़ारिश, देखिए क्या वज़ीर-ए-आज़म से मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, एक बड़ा मोहब्बत का रिश्ता उनसे रहा है, बरसों का ताल्लुक़ रहा है। मेरी गुजारिश उनसे ये है कि उस तरह खेले, क्रिकेट की तरह खेले सियासत को, ग्रेसफुली, पूरे क्रिकेट की तरह, ग्रेसफुली, पूरे वक़ार के साथ, पूरे एतमाद के साथ, और बिल्कुल, यानी ये क्या कहा है ना, फैज़ का क्या शेर है कि ये जान तो आनी जानी है, इस जान की तो कोई बात नहीं, जिस धज से कोई मख्तल में गया वो शान सलामत रहती है। इख्तिदार क्या है? आनी जानी चीज़ है, और खान साहब खुद भी कहते हैं मुझे इख्तिदार की ज़रूरत नहीं है। तो क्या होगा मैक्सिमम? सही है, तहरीक एतमाद मंजूर हो जाएगी, फिर क्या हो जाएगा? फिर क्या होगा? कुछ खान साहब पहले आखिर उन्होंने सियासत में 17-18 साल वज़ारत उज़्मा के बगैर गुजारे हैं ना, तो इसलिए ज़रा हौसला रखें, अपने आप को काबू रखें, और ऐसा मैसेज ना दें कि वो घबराए हुए हैं। गौर कर लें इस बात पर। जनाब इसहाक़ खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें ख़ुसूसी तौर पर वक्त दिया। हम आपसे कई एक सवाल करना चाह रहे हैं तरीन ग्रुप के हवाले से, आपकी अपनी सियासत के हवाले। पहला सवाल तो नाज़रीन जो जानना चाह रहे हैं वो ये है, तरीन ग्रुप के पास कितनी अददी हिमायत है, और इस ग्रुप ने अब तक माइनस पुजदार के लिए क्या हिकमत अमली तरतीब दी है? देखें, कोई 2 दर्जन के करीब MPA साहबान हैं पंजाब असम्बली में, 24 MPA कह लें अबाउट। जी हाँ, वो कभी 1-2 बंदे कभी वो हुकूमत के उसमें होते रहते हैं। क्या कहते हैं इसको काकवानी साहब? मेंढकों की पंसेरी कहते हैं इसको। मैं अपने कुलीन उनके बारे में ये क्या कहूँ, मगर ये एक रिवाज रहा है। 24 हो गए MPA और MNA, और हमारे पास एक आध इधर उधर होते रहते हैं। और MNA हमारे पास पहले 8 थे, अब सुना है कि 6 रह गए। 6, तो आपके पास 30 अरकान असम्बली का मजमा है अबाउट। जी हाँ, तो ऊपर नीचे, अच्छा, कई अंदर से दिल से
وہ کوئی ان کی رغبت ہمارے ساتھ ہے بھی صحیح، مگر وہ اپنی مجبوریوں کے تحت وہ اپنی جگہ نہیں چھوڑتے، کیونکہ ان کے اپنے مسئلے مسائل ہوتے ہیں، وہ گھرے ہوتے ہیں اپنے ڈیولپمنٹ میں، اپنے حلقے کی سیاست میں، اور ان کو پھر اپنا اگلا فیوچر بھی تو سیکیور کرنا ہے نا جناب، تھانے میں، کچہری میں، نہیں اگلا الیکشن بھی ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ابھی حکومت ختم ہو جائے، کل ختم ہو، آخر کسی دن تو ختم ہونی ہے نا جناب، اس کے اپنے ٹائم پہ ہو، اس سے پہلے ہو، آپ تو وہ لوگ کی کدھر گئے؟ انگنت مشاورتی اجلاس ہو رہے ہیں آپس میں، فیصلہ کیا اب تک کیا آپ نے؟ نہیں، اور عبدالعلیم خان کا جو گروپ ہے جی اس کی کوئی اسٹرینتھ نہیں ہے جو آپ کے اندر وہ تو اضافہ اکیلے نہیں آئے ہوا تھے کہ اس میں شامل ہے وہ؟ نہیں، علیم خان صاحب جب تشریف لائے تو انہوں نے اپنے ساتھ ایک آدمی بھی نہیں لے کے آئے، وہ اکیلے نہ ایک آدمی، اب مرد یا عورت دونوں، ٹھیک، وہ نہیں لے کے آئے، ماشاءاللہ۔ اچھا، تو وہ آئے اور انہوں نے سب کے سامنے، جو ہمارے ہاں تھوڑی سی لوگوں میں تھی نا انگزائٹی کہ پتہ نہیں کیا کرنے آئے، سب کے سامنے انہوں نے کہا میں جہانگیر خان کو بھائی سمجھتا ہوں اپنا بڑا، میں ان کے ساتھ ہوں، میں آپ کے گروپ میں شامل ہونے آیا ہوں، مجھے آپ یہ عزت بخشی ہے، میں آپ کے ساتھ کھڑا رہوں گا، اور میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے آپ کے ساتھ، یہ انہوں نے اپنے بندوں سے۔ تو یہ آپ ہماری اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں کہ وہ انکنڈیشنل آئے تھے، انکنڈیشنل، کوئی ڈیمانڈ نہیں انہوں نے پوز کی ہاں، تھی؟ پہلے وہ مجھ سے ملے، ان کی مہربانی ہے، وہ تشریف لائے میرے گھر، بلکہ آپ ہی وہاں تک لے کے گئے؟ نہیں، میں جی میرے گھر پہ آئے، میں ان کو بڑے عرصے بعد تشریف لائے، مجھے فون کیا، میں نے کہا بھائی صاحب آپ کا گھر ہے، جتنی مرضی آئے، وہ آئے، اور ان کے ساتھ ان کے صدیقی صاحب بھی تھے جو ان کے بڑے دوست ہیں اور ایکس ایم پی ہے، مجھے انہوں نے کہا کہ میں جہانگیر صاحب کے گروپ میں شامل ہونا چاہتا ہوں، آپ مہربانی کر کے یہ میرا یہ چیز مکمل کرا دیں، کیونکہ جہانگیر خان صاحب کی طبیعت ٹھیک نا، تو ایجاب قبول کرا دے آپ، جی تو وہ پھر ٹیلی فون پہ ہوئی، سارا ٹیلی فون پہ ہوا نا؟ نا میرے پاس تشریف لائے، نہیں، مگر جہانگیر ترین صاحب یہاں نہیں ہے نا؟ نہیں، میرے سے جب بات کی نا، جب میرے سے بات کی تو جہانگیر کا اور ہمارا 5 گھنٹے کا فرق ہے نا، تو میں نے شام کو جہانگیر کو بتایا، میں نے کہا بھائی صاحب یہ اس طرح ہوا، تو میرے خیال میں اگر کوئی گروپ میں شامل ہوتا ہے تو اس کی تو کوئی برائی نہیں ہے جناب، وہ آپ کے ساتھ، آپ کے لیڈرشپ میں، آپ کے ہر چیز میں شامل ہو کر، کوئی ان کی ڈیمانڈ نہیں، تو انہوں نے کہا بھائی صاحب کہاں، میں نے کہا ان کی تجویز ہے کہ آپ کے گھر پہ ملاقات ہو، ٹھیک، اور انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں بندوں کو کہہ دیتا ہوں آپ کو ملیں گے میرے بندے، وہ سارا گھر میں ارینجمنٹ کر دیں گے، وہاں زبردست انہوں نے کھانا چیزیں یہ وہ بڑی عزت دی، جب ہم نے اپنے گروپ کو کہا کہ آپ تشریف لائیں تو وہ بھی آ گئے، اور اس وقت میرے خیال میں 16-17 بندے تھے، باقی لوگ ادھر کہیں گئے ہوئے تھے۔ صاحب کیا یہ بات درست ہے جب علیم خان صاحب وہاں پہنچے تو کچھ گروپ کے لوگوں نے تحفظات کا اظہار کیا؟ اس سے پہلے کوئی انزائٹی میں تھے کہ یہ کس؟ اس سے پہلے ہم نے آپس میں 1 گھنٹہ پہلے میٹنگ کی، اور وہ 5:30 بجے ان کو کہا، ہم 4 بجے اکٹھے ہوتے، لوگ آتے جاتے نا، آرام سے آتے نا، تو وہ اکٹھے ہوئے، 5:30 بجے کے بعد علیم خان صاحب آئے، اس سے پہلے لوگوں نے کہا بھائی صاحب یہ کوئی چیز اس میں ہمیں تو کوئی شک و شبہ نظر آتا ہے، وہ کیوں آ رہے ہیں، یہ تو نہیں ہے کہ وہ ہمارے گروپ میں کوئی تفرقہ ڈالیں گے یا ہمارے گروپ میں سے کوئی امید رکھ کے آ رہے ہیں۔ میں نے کہا یار مجھے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی میں آپ کے ساتھ انکنڈیشنلی آ رہا ہوں، میں نے یہی چیز جہانگیر خان کو بتائی، انہوں نے یہ اہتمام کیا ہے، اگر باقی جتنے سوالات ہیں وہ آ رہے ہیں آپ ان سے خود پوچھ لیں۔ جب وہ تشریف لائے انہوں نے کھڑے ہو کے ساری تقریر کی، وہ تقریر کا کلپ انہوں نے خود تقسیم کیا، ان کے بندے تھے وہ جو کلپ بنا رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میں اس کو بھائی سمجھتا ہوں، میرا ساتھ ان کا بڑا تعلق رہا ہے، میں انکنڈیشنلی ان کی سربراہی میں آپ کے ساتھ شامل ہونا چاہتا ہوں، اور میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ لب و لباب، انہوں نے تو کافی تقریر کی بٹ لب و لباب یہ تھا۔ تو یہ مائنس بزدار کے اوپر پھر آپ کے گروپ کی ابھی پوزیشن کیا ہے، کیونکہ آپ کاف لیگ سے بھی ملے ہیں آج؟ جی میں اور نون لیگ سے بھی رابطے میں؟ کاف لیگ کا بھی میں عرض کر دیتا ہوں، کاف لیگ کے ساتھ بھی میری بھی بات ہوئی، پرویز الہی صاحب واز ویری کائنڈ، انہوں نے مجھے فون کیا، میں نے ان کے ساتھ بہت اچھا کام کیا ہے، بڑی تعلق رہا ہے فرام 2002 سے لے کر آج تک، اس گھرانے سے تعلق رہا ہے، ان کو میں بڑا ایک عزت کی مقام سے دیکھتا ہوں، اور وہ بھی اسی طرح ہمارے ساتھ ہیں۔ وہ پھر ان کے باقی چیزیں ادھر ادھر ہو گئیں، 2007 کے 8 کے الیکشن کے بعد وہ پیپل پارٹی میں شامل ہو گئے، تو ہم نے اس وقت پھر معذرت کر لی ان سے، تو مگر
के रिश्ता साथ शामिल हो ताल्लुक गए, उसी वक्त है। डिप्टी वज़ीर आज़म बन गए जब। अरे मैंने उसमें 4-5 बंदे बुलाए थे, उसमें मैं भी शामिल था। तो उन्होंने कहा कि मैं जा रहा हूँ, इस तरह हमारे मसले मसाइल हैं। मैंने उनसे कहा कि ऐसे ना करें, जहाँ 3 साल गुजर गए, 2 साल और भी गुजर जाएंगे, पर उनकी अपनी ज़रूरत होती है। सियासत में जनाब शामी साहब, हर बंदे की अपने अपने ज़रूरियात और मसले मसाइल होते हैं। तो वो फिर अच्छा, अब अलीम खान साहब गैर मशरूत तौर पर आपके यहाँ शामिल हो गए, और उन्होंने ये नहीं कहा मेरे साथ कोई और लोग भी हैं, कहा ज्वाइन करेंगे? नहीं, उन्होंने कहा मैंने अभी दोपहर का खाना दिया हुआ था अपने दोस्तों को, वो तशरीफ लाए थे, मैंने उनसे बात की है। वो खुफिया पत्ते हैं अभी? हाँ, वो हैं, वो तो उनके खुफिया पत्ते ने फिर एक ने मुझे फ़ोन किया। ठीक, जी हाँ, उन्होंने मुझे कहा कि हम 8 आदमी थे, ठीक, उसमें ख़वातीन भी थी 1-2, और उन्होंने आपस में कहा है कि जी अलीम खां आप करें। तो उन्होंने वो बात उसके बकौल, जो जिसने मुझे फ़ोन किया, कि उसके बकौल कि ये कोई हमारा पक्का ग्रुप नहीं है, ये ऐसी मदऊ किए हुए बंदे आ जाते हैं, कोई उनका हमें पता नहीं है वो कर रहे हैं क्या लगे हैं, और क्या उनकी इंडिकेशन हैं या उनकी क्या हमारे साथ रगबत है, वो हमें नहीं मालूम। गपशप ग्रुप है। वो आया लंच पे अलग होगा, डिनर पे अलग होगा और रात को अलग। तो वो फिर मुझे उन्होंने कहा कि मैं आपको और जहांगीर खान साहब की बड़ी इज़्ज़त करता हूँ, तो आप मेहरबानी करके मुझे भी अपना साथी समझें। अच्छा सर, वो काफली वाली बात बताइए ना, जो माइनस बुज़दार पे जो काफली के साथ तरीन ग्रुप की बातचीत चल रही है, उसमें क्या तय पा रहा है? और अगर आप माइनस बुज़दार की बात, तो ऐलान लंगड़ियाल साहब ने भी ऐलान किया ना, मैं अर्ज कर रहा हूं, माइनस बुज़दार चाहिए वो। जी बात सुनिए, मामला जी बात सुने। ये दोस्त हमारे ये इसमें भी इकट्ठे हुए आज, और उन्होंने कहा कि क्या है। मैंने कहा जी मेरी तरफ से अभी मैंने जहांगीर खान को नहीं बताया कि जी ये हम इकट्ठे होके ये उनके पास जा रहे हैं। अगर आपको उन्होंने बुलाया तो आप साथी हैं, स्पीकर है आपका कईयों के साथ इकट्ठा, पिछली हुकूमतों में भी रहे हैं, अभी भी उन्होंने बुलाया तो आप चले जाएं। आप जाकर सिर्फ उनसे, मेरी मद्दवाना गुजारिश है, उनसे सिर्फ पूछें कि आया पंजाब असम्बली में चीफ मिनिस्टरशिप तो सिर्फ 2 बंदों के हाथ में है, एक है उसमें नून लीग और एक है पीटीआई, जिनके पास तादाद है 140-30 आदमी, 50 आदमी। बाकी हमारे जो साथी हैं और कुछ और पीपल पार्टी के 6 आदमी हैं, बाकी मिल के, बाकी कोलिशन बना के वो आपको बना सकते हैं चीफ मिनिस्टर। तो ये सिर्फ परवेज़ इलाही साहब से ये पता करके आएँ कि जी वो किस ग्रुप के साथ मिल के बाकी नंबर पूरे करेंगे। हम तो जैसे हमें वो बताएंगे, फिर हम जहांगीर को बताएंगे, और फिर हम आपस में ये सारी चीज़ें तय करेंगे। पहले उनका तो हमें पता लगे। वो आज गए, वो जाके मिल आए, तो शाम को शायद वो मेरे पास आएँ या मेरे से गप लगाएं या मैं उनके पास चला जाऊं। तो वो फिर उसमें से 2-3 बंदे हमने चुने थे जो जाकर उनसे मिलेंगे। खाकवानी साहब, माइनस बुज़दार के क्या उसूली जो फैसला आपने किया है? हमने नहीं किया। किसने किया? ना, हमने अभी तक कोई फैसला नहीं किया। ये लोग कह रहे हैं कि जी हमारे पास, हम फलां जगह जाना चाहते हैं, कोई बंदा कहता है किधर जाना चाहते हैं। अभी तक मजबूरी तौर पे ये एक उनके जहन में चीज़ें हैं जो लोग कह रहे हैं, मगर अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। पहले जब ये नुमान लंगड़ियाल साहब की स्टेटमेंट है कल की, पवन चौधरी के साथ खड़े होकर उन्होंने कहा माइनस। मैंने तो आज सुना खाकवानी साहब, मुझे तो एक पीटीआई के नौजवान है बिलाल चीमा, बड़े जयाले किस्म के, उनका भाई फैसला हो गया। मैं क्या हुआ? उन्होंने कहा गवर्नर पंजाब उस्मान बुज़दार अच्छा, और वजीर आला नया होगा। अच्छा, देखिए ये ग्रुप के अंदर, मैंने कहा फिर चौधरी सरवर साहब क्या करेंगे? वो तो इलेक्शन लड़ने की तैयारी करेंगे। इलेक्शन लड़ेंगे। देखिए सर, मैं आपको अर्ज करूं, आप मेरे से ज़्यादा चीज़ों को अच्छी तरह समझते हैं। आपके सामने तो मैं एक स्टूडेंट हूँ, आप जितनी चीज़ें जानते हैं। आप तो माशाल्लाह खुद यूनिवर्सिटी हैं अमली सियासत की। जी मैं अर्ज करूँ, ये चीज़ें अभी चौधरी साहबान ने बतानी थी कि वो किसके कैंडिडेट हैं। हमसे तो उस ग्रुप के हैसियत से उन्होंने वोट मांगा, तो हमारा हक बनता है ना जनाब उनसे पूछें कि जनाब आप बताएं, आप ये बताएं। हम आपको खुदा न खासा कोई बुरा नहीं समझते या किसी तरह हमारा कोई इतराज़ नहीं है, मगर हमें ये तो पता हो कि आप किसके कंधे पर चढ़कर आएंगे।
اور مسند سنبھالیں گے، کیونکہ مسند سنبھالنے کے لیے تو یا نون لیگ یا پی ٹی آئی. یہ دیکھیں نا، اب آپ تصدیق کر گئے نا، اب آپ اسی بات کی تصدیق کندھے دو ہیں جی، کسی ایک پہ چڑھنا ہے. لیکن تصدیق کر دی نا اسحاق خاکوانی صاحب نے کہ چودھری صاحبان جو ووٹ مانگ رہے ہیں ان کے گروپ سے، یعنی وزارت اعلیٰ کے لیے مانگ رہے ہیں. جی جی اسی کی بات کر رہے ہیں نا. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ گروپ ان کے ساتھ ہوگا تبھی تو پھر انہوں نے ان سے یہ پوچھا کہ آپ کس کے کندھے پہ رکھ رہے ہیں بندوق، آپ کس کے ساتھ آ رہے ہیں، تاکہ آگے ہم نے بھی دیکھنا ہے نا کہ جناب ہمیں کس طرح وہ قابل قبول ہے کہ ہمیں بھی وہ شیئر کراتے ہیں کندھا، ہمارے گروپ کو بھی ساتھ ملائیں گے. وہ کیا کریں گے پھر جہانگیر خان کی غیر موجودگی میں تو فیصلہ ذرا نہیں ہونا چاہیے. ابھی یہ عقدہ کھلا نہیں. آج وہ ملا ہے تو وہ مجھے ہمیں بتائیں گے. ایک سے بریک کرے، ایک سے پہ چھوٹا سا سوال اگر جی ضرور. وہ یہ کہ کیا یہ بات طے ہے کہ اب آپ کی اور عمران خان صاحب اور بزدار صاحب کی راہیں جدائیں ترین گروپ سے، یا کوئی امکان ہے کہ خان صاحب اگر آپ کو آ کے مل لیں یا بزدار صاحب آ کے مل لیں تو ترین گروپ دوبارہ مفاہمت کر سکتا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ؟ میں آپ کو اس میں حتمی رائے اکیلی میری اپنی ذاتی تو ہو سکتی ہے، گروپ کی تو میں نہیں بول سکتا. تاثر دے دیں. ہاں میرے خیال میں جہاں تک عمران خان صاحب جس لحاظ پہ گئے ہیں وہاں تک جہانگیر خان کے دل میں کافی ناراضگی ہے اور دل میں باقی ممبران کی بھی بہت ناراضگی ہے. کئی حضرات واپسی آپ کو ناممکن لگتی ہے. کئی حضرات بزدار صاحب کے ساتھ بھی بڑے تنگ ہیں اور ان کے ساتھ رویہ ٹھیک نہیں ہے، اور علاقائی لوگ جو ان کے ہیں نا ڈی جی خان کے اور لیا اور ادھر باقی لوگ وہاں پر بھی کافی واپسی مشکل ہے. لیکن یو ٹرن بھی تو ہوتا ہے نا. آپ کے چیئرمین اگر یو ٹرن لے سکتے ہیں تو آپ بھی تو ماشاءاللہ اگر ہم یو ٹرن لینے والے ہوتے تو پھر ہم بھی ان کے ساتھ ہوتے، کیونکہ ہم یو ٹرن والے تھوڑے کم ہیں تو وہ ماشاءاللہ جو کریں وہ شیر ہیں، بچہ دیں انڈا دیں وہ تو مرضی جو کریں. خاکوانی صاحب واپسی مشکل ہو چکی ہے. کوئی اس کے کچھ ہے ابھی تک تو یہ پوزیشن ہے، مگر سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی. حلف آخر تو نہیں ہوتی. آخر سارے گروپ کو بھی تو خیال کرنا ہے. اگر اپنی پوزیشن تو میں تھوڑی سی آپ کو عرض کر دی ہے، باقیوں کا کچھ اور خیال بھی ہو سکتا ہے. کیا آپ کے گروپ میں بھی کوئی وزیر اعلیٰ کا امیدوار ہے؟ جی ہاں. کون؟ وہ ہیں نا جناب، وہ جہانگیر خان بتائیں گے، وہ ان کے ہیں ذہن میں. مگر یہ جہانگیر خان تو ابھی لگا تھا کہ صحت یاب ہو گئے، واپس آ رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں ابھی وہ آرام کر رہے ہیں. جی ہاں. یہ کوئی تھوڑی سیاست بھی شامل ہو گئی ہے بیماری میں؟ نہیں میں آپ کو بالکل صحیح بات بتاؤں گا. غلط بات کرنا کسی کے بارے میں، خاص طور پہ صحت. آج ان کا لندن میں اپنے کلینک میں اپنے ڈاکٹر سے آج ان کی پھر اسیسمنٹ تھی. وہ اسیسمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کی اسیسمنٹ کیا کرتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں کہ آپ 4-5 دن ٹھہر جائیں، اس بیماری کا علاج جو ہے یہ بھی ہوتا ہے نا. یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے اس کی کامیابی جو ہے اس سے بھی تو علاج. اور بلکہ مجھے تو یہ بھی اطلاع ملی کہ جو علیم خان صاحب گئے ہیں، علیم خان صاحب کے جب گئے ہیں تو اطلاع یہ کہ شاید وہ ترین صاحب سے ملے، لیکن تصدیق کریں گے، تردید کریں گے کہ ملاقات شاید نہ ہو. میں بتاؤں نہ ہو یا ہو سکتا ہے اعلان نہ ہو. چلیں ایک بریک لیتا ہوں، بریک کے بعد یہ سوال پوچھیں گے اور پھر یہ کہ کون امیدوار ہے ترین گروپ سے وزیر اعلیٰ کے لیے. ویلکم بیک ناظرین. اسحاق خاکوانی سے گفتگو ہو رہی تھی اور لندن سے ہمیں جوائن کیا جناب اظہر جاوید صاحب نے، کیونکہ لندن بھی خبروں کا مرکز ہے. اظہر آپ کے پاس بھی آتے ہیں، خاکوانی صاحب سے ہم بات اب مکمل کر لیں. سر بریک سے پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ ترین گروپ جو ہے وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کے لیے کس کا ساتھ دے گا، نون لیگ کا یا پرویز الہی صاحب کا؟ نہیں تو پی ٹی آئی فیصلہ کرے گی نا. پرویز الہی صاحب فیصلہ کریں گے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ چلنا ہے یا نون لیگ کے ساتھ چلنا ہے. کیوں جی؟ ایگزیکٹلی اسی لیے میں نے شرارت میں سوال تھا. نہیں آپ شرارت ضرور کریں مگر فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے. اسی تو میں پوچھتا ہوں ان سے، وہ کوئی بندہ جواب نہیں دیتا. شرارت تو کہیں اور ہو رہی ہے. آج تو وہ گئے، ہمارے بندے بھی یہی پوچھنے گئے کہ جناب آپ بتائیں ہمارے لیے کیا حکم ہے، آپ کس کے ساتھ ہیں، تاکہ ہمارا بھی تو آگے ان کے ساتھ کوئی چیز، کوئی تعلق، کوئی ان سے پوچھ گچھ، پھر ہم اپنے گروپ کو میٹنگ کریں. ابھی تو 2 بندے گئے نا، 3. پھر اپنے 2 درجن بندوں کو بلائیں، ایم این ایز کو بلائیں، کہیں یار یہ چیز ہونے والی ہے، بتاؤ کیا کریں. خاکوانی صاحب مختصر ایک یہ کہ اگر تحریک عدم اعتماد آتی ہے اور پاکستان مسلم لیگ نون پنجاب میں لے کے آتی ہے تو کیا آپ کا گروپ نون لیگ کو سپورٹ کرے گا؟ یہ دیکھیں یہ سب نیگوسیشنز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اور نیگوسیشنز ہو رہے ہیں؟ نیگوسیشن ہوں گی جب یہ فیصلہ کریں گے کہ جی پہلا ہوا
اقدام جب چودھری صاحب کے پاس 14 سال کے بعد شہباز شریف گئے ان کو آفر کی، پھر اپنا زرداری صاحب گئے ان کے پاس، انہوں نے کہا آؤ میں تمہارا ذمہ دار ہوں اور میرے ذمہ ہے یہ کنفیگریشن بنانا، ان کو انہوں نے جواب نہیں دیا۔ تو جناب کوئی وجہ ہے نا، پھر ان کے ساتھ نہیں گئے، تو وہ اگر کھڑے ہو گئے ہیں تو اس وقت کے حساب سے تو انہوں نے وہ چانس اپنا مس کر دیا نا، جبکہ وہ اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں۔ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ پنجاب والا شوشہ جو ہے بس ایک شوشہ ہے، اصل لڑائی تو وہاں ہوگی، مارکا ہوگا اسلام آباد میں۔ جب وہاں پر جو فیصلہ ہو جائے گا تو پنجاب میں بھی جناب اس کے اثرات آئیں گے۔ اچھا، وہ کہتے ہیں جو یہاں فیصلہ ہو جائے گا اس کے ادھر اثرات بالکل ہوں گے، وہ بالکل 100% ہوگا۔ وہ آپ کی بات صحیح ہے، یہاں کا چیف منسٹر اسی لیے تو وہ کہتے ہیں کسی ایسے عام آدمی کو لگاؤ جس کے اندر یہ ہمت رہو گی کوئی آگے اوپر ایک نقطہ ادھورا رہ گیا، وہ پھر اگلے ہفتے خاکوانی صاحب کو دوبارہ زحمت دیتے ہیں کہ یہ ترین گروپ کیسے وجود میں آیا اور کیا غلطیاں کیا، لمبی کہانی ہے، اس پہ کریں گے سر۔ تحریک جو عدم اعتماد ہے نا، اس کا حسن یہ ہے کہ اس میں جو پتے ہیں نا ہر ایک نے سینے سے لگا کے رکھے ہوئے ہیں، سامنے ٹیبل پہ نہیں رکھتے۔ کوئی زرداری صاحب ہیں، کوئی مولانا فضل الرحمان ہیں، شہباز شریف صاحب ہیں، جہانگیر ترین صاحب ہیں۔ اب یہ جو یہی چودھری صاحبان ہے، چودھری صاحبان ہے۔ آپ کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے۔ آپ سے اگلے ہفتے دوبارہ اسی موضوع پر نشست ہوگی، کچھ اور معاملات رہ گئے۔ اپنا آنرری مقرر کر دینا اپنا ساتھی، آپ ہمارے آنرری مہمان ہیں نقطہ نظر کے۔ آپ اعزازی ہمارے جناب انٹلیکچوئل لیڈر ہیں، آپ اظہر جاوید تو آپ سے سیکھتے ہیں۔ نہیں کمال۔ اچھا چلیں اظہر صاحب کی سنیں، لندن سے خبر لے دیتے ہیں۔ اظہر صاحب فرمائیے گا، لندن اس وقت خبروں کا مرکز ہے، سنا ہے میاں صاحب کے جو ڈاکٹر صاحب ہیں وہ بھی وہاں پہنچ گئے ہیں، ڈاکٹر عدنان، تو کہیں واپس تو نہیں آنے کا سوچ رہے وہ؟ جی بہت شکریہ۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف صاحب سے میری تقریباً کوئی 1.5 گھنٹہ ملاقات ہوئی ہے، 1 on 1 ملاقات، مختلف ایشوز پہ ان سے بات ہوئی، تحریک عدم اعتماد پہ بھی بات ہوئی اور دیگر معاملات میں بھی جو کافی تفصیلی بات ہوئی۔ جو مجھے اس وقت ان کا جو میں ذہن پڑھ سکا ہوں یا جو مجھے میں معلومات لے سکا ہوں، اس وقت ان کا سارا فوکس مرکز پہ ہے۔ وہ اوپر جو تحریک عدم اعتماد لائی گئی ہے، جس وقت کل تحریک اعتماد لائی جا رہی تھی تو آخری وقت تک سابق وزیر اعظم جو تھے وہ رابطے میں تھے، شہباز شریف صاحب سے بھی، مولانا فضل الرحمان صاحب سے بھی اور زرداری صاحب سے بھی، کی آخر میں ایک ٹیلی فونک کانفرنس بھی ہوئی جس میں اس کو گو اہیڈ دیا گیا۔ جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ سابق وزیر اعظم یہاں لندن میں ابھی کسی سے ملاقات کے موڈ میں نہیں ہے، اور میرا نہیں خیال کہ جہانگیر ترین یا کوئی اور جو لندن میں کسی سے وہ ابھی نہیں مل رہے، اور خاص طور پہ ایسے لوگ جیسے کہ جہانگیر ترین گروپ ہے جہاں جو ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، سابق وزیر اعظم ان میں سے کسی کو بھی ابھی نہیں ملیں گے، کیونکہ وہ کسی قسم کا ایسا کوئی تاثر نہیں دینا چاہتے کہ وہ کسی قسم کے دوسری پارٹی کے لوگوں کو توڑنے میں ملوث ہیں۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ جس پہ مجھے سمجھ آ رہی ہے کہ جو ان کا سب سے بڑا تکیہ وہ لوگ ہیں پی ٹی آئی کے جن کے معاملات طے پا چکے ہیں آلریڈی، جو پاکستان کی قیادت میں جس میں سردار ایاز صادق صاحب کا ایک کلیدی کردار رہا ہے، جو 2 دفعہ صرف ان ناموں کی منظوری لینے کے لیے آئے۔ 15 کے قریب وہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں، اتحادیوں کے ایم این ایز ہیں، جو مسلم لیگ نون نے جنہیں اون کرنے کا فیصلہ کر لیا اور جنہیں پی ٹی آئی جو آئندہ الیکشن میں ٹکٹ بھی دی جائے گی۔ اسی طرح پیپلز پارٹی کے بھی اپنے لوگ جو ہیں انہوں نے جو لوگ لیے ہیں، تو یہ ایک بڑی جو سابق وزیر اعظم وہ فوکس اس چیز پہ دیے ہوئے کہ مرکز گرانا ہے، اور اس کے لیے وہ اپنی تمام میری پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ پچھلے 4-5 سال میں وہ پہلی دفعہ سیاست کر رہے ہیں۔ سیاست انہوں نے چھوڑ دی ہوئی تھی، وہ اللہ پہ توکل کر کے دوسرے معاملات پہ، ابھی بھی ان کا اللہ پہ توکل، کل بات ہوئی تو انہوں نے یہی کہا کہ اللہ بہتر کرے گا۔ تو میرا خیال ہے کہ وہ کافی پر امید ہے۔ ڈاکٹر عدنان کی بات ہے، ڈاکٹر عدنان کے بارے میں بتاؤں، کل وہ تشریف لائے، اور ڈاکٹر عدنان ہمیشہ یا تو چھوڑنے آتے ہیں یا لینے آتے ہیں، تو ڈاکٹر عدنان سے میری بھی ملاقات ہوئی تو میں نے پوچھا بھی، تو وہ میں نے پوچھا ان سے تو انہوں نے کہا دیکھیں اللہ بہتر کرے گا، ابھی وہ جو میاں صاحب کے میرے خیال کچھ چیک اپ ہونے ہیں یہاں پہ، اس کے لیے آئے ہیں، اور مجھے تو لگتا ہے کہ شاید وہ واپس جانے کی تیاری میں ہوں گے، اسی لیے ڈاکٹر عدنان آئے ہیں، اور بڑا ایک وہ آتا ہی نواز شریف صاحب سے ملے بھی، میں ابھی ادھر موجود تھا، اور ان کی جی یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ملاقاتیں تو ہو رہی ہوں لیکن ان کا اعلان نہ ہو رہا ہو، ان کو چھپایا جا رہا ہو، یا کوئی رابطے ہو رہے ہوں، بالواسطہ باتیں ہو رہی ہوں، یہ بھی تو ہو سکتا ہے۔
جی بالکل بالکل رابطے ہیں، بالواسطہ باتیں ہیں، لیکن سابق وزیر اعظم نواز شریف کی جہانگیر ترین صاحب یا کسی اور سے کوئی ملاقات نہیں ہوئی، یہ بات انہوں نے آن دی ریکارڈ کہی ہے. بالکل انہوں نے کسی سے ابھی وہ نہیں ملے اور نہ ہی ملنا چاہ رہے ہیں. سلمان شہباز صاحب کا رابطہ ہے جہانگیر ترین صاحب سے، ان کی پہلے بھی فون پہ بات ہوئی تھی، انہوں نے پھول بھی بھیجے ہیں ان کو، جہانگیر ترین صاحب کو، ان کا اپنا ایک تعلق کے ذریعے رابطہ ہے. لیکن نواز شریف صاحب کا اس وقت نہ ہی کوئی رابطہ اور نہ ہی وہ کسی سے ابھی ملنا چاہ رہے ہیں لندن میں پاکستان سے. بہت بہت شکریہ جناب اظہر جاوید صاحب، آپ سے آنے والے دنوں میں بات ہوتی رہے گی. ہم نے پروگراموں میں حوالہ دیا تھا کہ درجن کے بعد کچھ ایسے لوگ ہیں جنہیں ٹکٹ کی یقین دہانی کرائے گی. آج اظہر صاحب اس کی 2014 کا دھرنا تھا نا سر، بریک آ گئی. اس سے پہلے چودھری شجاعت حسین اور طاہر القادری صاحب کی گئے تھے، خفیہ ملاقات ہوئی تھی لندن میں. بالکل کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، کانوں کان خبر نہیں. اب تو یہ جب کوئی واردات ہوگی پتہ چلے گا کون کس سے ملتا رہا، کون بتانے کی ضرورت. کون. ابھی تو معاملہ یہ ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، کسی کو سب ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں. پتہ صرف یہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد بالآخر وہ پیش ہو جانتے چکی ہے. پی ٹی آئی بھی پرعزم ہے اور اپوزیشن بھی پر اعتماد دکھائی دیتی ہے. گھبرائے کون ہے؟ اس سوال کا جواب اپنے آپ سے پوچھئے. ایک بریک. ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا. چاہتا ہے آپ سے ملاقات کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.